آپ مسلمان جب انڈیا میں پرویش کیے آپ نے کہا ان کے پاس میتھس ہے, چلو آؤ ہم اپنے قرآن کے اندر بھی کوئی گیم ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں. اور آپ نے 19ویں صدی کے اندر جا کے قرآن کے اندر یہ والی گیمیں ڈالنے کی کوشش کی ہیں, اس سے پہلے کیوں نہیں نکلی؟ ہم واک اور ابھیویکتی کی स्वतंत्रता के बारे में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 का पुरजोर समर्थन करते हैं. उदाहरणों, छवियां और संदर्भों सहित यह वीडियो केवल मनोरंजन, सूचना और शैक्षिक उद्देश्यों के लिए प्रदान किया गया है और चैनल किसी भी अवैध गतिविधियों को बढ़ावा या प्रोत्साहित नहीं करता है. हमारा मकसद समाज को जागृत करना है. जय हिंद, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल मेरे दोस्तों, मैं तोहफा एक्स मुस्लिम आज की डिबेट में मोमिन तमाम मुर्तदों और एक्स मुस्लिमों का सर्वनाश कर देगा. बस आज ही होगा ये सब. मैं अपने बारे में आपको कुछ बातें बताना चाहता हूँ, आपको सुनना ही होगा. कोई ऑप्शन है नहीं आपके पास. मैं लाइफ में बहुत ज्यादा पॉजिटिव आदमी हूँ नेगेटिव चीजों को लेकर. मुझे लगता है मेरे लाइफ में कुछ अच्छा होना है नहीं, होता है तो मैं चौंक जाता हूँ. मेरे दोस्त मुझसे आकर बोले भाई जब से तू फेमस हुआ है भूल गया है. मैं बोला फेमस कहाँ हुआ हूँ, बस भूल गया हूँ. बोला तेरे अंदर बहुत ज्यादा घमंड आ चुका है. मैंने बोला सबसे पहले तू और तेरा करके बात मत कर. बिल्कुल आ गया है घमंड, मेरा इलाज चल रहा है. डॉक्टर मुझे हम्बल बनाने की कोशिश कर रहे हैं. मैं सुसाइड के साथ तालमेल नहीं बिठा पा रहा हूँ. तो आइए देखते हैं एक्स मुस्लिमों का मोमिनों के साथ तालमेल कैसे बैठता है. चलो बात करो, आप बात करो. आज साइंस पे नहीं करना है, किस पे करना है आपको? हाँ, आज वो एडम कह रहा था कि कुरान किस तरह हमें पता चलेगा कि ये गॉड या अल्लाह की तरफ से. तो उस पे मैं ये कहना चाहता हूँ, साहिल आज लो पता भाई. लग जाएगा हमें. लो भाई, खत्म आज एडम, खत्म, टाटा बाय बाय. मैं कहता टाटा, हूँ गुड बाय. तमाम मुर्तदों और एथियस्ट और एग्नोस्टिक्स का सर्वनाश कर देंगे भाई. बस आज ही होगा ये सब कुछ. ये तो तो होगा. ये तो होगा. अच्छा, तो पहली बात ये कि कुरान में एक मैथमेटिकल कोड है. कौन से वाले कुरान में? ये कौन से वाले में? हफ्स के वर्जन में, वर्ष के वर्जन में, कालून के वर्जन में, नाफे के वर्जन में, कौन से वाले वर्जन ऑफ कुरान में? ये जो पाकिस्तान और इंडिया में यही अच्छा, कुरान में पाकिस्तान क्या और इंडिया वाले में बेहतरीन. हाँ. ये 1924 में बना था. अभी वो मैं इस पे कुछ नहीं कह सकता, क्योंकि अगर कुरान जो हमारे पास है अगर उसमें एक मैथमेटिकल कोड साबित हुआ वही तो कह रहा तो हूँ. इसका मतलब ये है कि ये वो कुरान जो तो है गॉड की तरफ से है. अरे मैथमेटिकल कोड साबित करने के लिए चले एक मैथमेटिकल कोड बताएं फटाफट. ठीक है, क्योंकि इस तरह कोई और बुक नहीं हो सकती. यार एक ना मैथमेटिकल अगर कोड आप, बताना यार, छोड़ गोली मार. मैथमेटिकल कोड बता. हाँ, अगर आप ये सूरह इन्ना अत्वैना कल कौसर वाली सूरत इन्ना देख आयत लेना, सूरह कौसर खोलते हैं जी. सूरह कौसर. बल्कि मैं एक लिंक आपको दे देता हूँ. और नहीं छोड़ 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 गोली मार उसको. सूरह कौसर खोल दी मैंने. ये ले कौतर खोल दी, ये तेरे सामने सूरह कौतर खोल दी. कौतर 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 कौतर. लो जी साहिल साहब मैथमेटिकल कोड देखेंगे आज. मेरी ये जुबान थोड़ी तोतली हो गई है क्योंकि खोल दिया. वो गोश्त. हाँ, तो यहाँ पे देखे इन्ना अत्वैना कल कौसर फसल रब्बिक वनहर इन्ना शानिका हुवल अब्तर. आगे से चल. हाँ, तो ये दिस चैप्टर इज कोडेड विद नंबर 10 इन वेरियस वेज. मतलब नंबर 10 इसमें बहुत ज्यादा है, अच्छा, मुख्तलिफ. हाँ, तो क्या तो हर अगर आप देखें, चैप्टर नंबर 10 पे होगा ना इस हिसाब से? नहीं ये जरूरी नहीं है कि ओके, चैप्टर 10 पे हो, इसमें जो लेकिन नंबर इसके 10 जिस अंदर जिस चीज पे आप निकालेंगे हर हाँ, कुरान की हर सूरत में कोई ना कोई नंबर उस वेरिएबिलिटी पे निकलेगा हमारा, राइट? नहीं पहले सुन तो लेना. नहीं, पहले मैं वेरीफाई करूँ ना कि आप नंबर 10 किस बेसिस के ऊपर निकाल रहे हैं. मतलब ये कि इसमें नंबर 10 इसके हर वर्स में नंबर 10 जो है वो रिपीट हर हुआ वर्स है. में नंबर 10 है, राइट? हाँ, ओके. आपको पता है कि आपने कि जब मोहम्मद ने कुरान नाजिल हुआ था, ठीक है, और जब लिखा गया था तो उसके अंदर सूरतों के नंबर शंबर नहीं थे और ना ही आयतें वगैरह थी, वो एक पैराग्राफ की शक्ल में था. इसका जवाब मेरे पास ये है कि अगर अभी जो हमारे पास जो बुक अवेलेबल है अगर वो उसमें बुक इस वही तरह तो कह रहा हूँ. मैथमेटिकल कोड 1924 है. के अंदर देखें, बात सुने, ये आपका अर्ली कुरानिक मुसहफ है. ये मैं आपको दिखाने लगा. जो नंबर सिस्टम है ना वो तो वैसे ही आपका खत्म हो जाता है. ये आपका अर्ली कुरानिक मुसहफ है,
ٹھیک ہے, پیٹروپولیٹن قرآن ہے یہ آپ کا, ون آف دی ارلیسٹ مصحف 9ویں صدی عیسوی کا. اس کے اندر ایز اے پیراگراف لکھا گیا ہوا ہے, آیتوں کی صورت میں نہیں لکھا گیا. پوری سورہ کوثر بھی اگر لکھی ہوگی, جو کہ اس مصحف کے اندر ہے ہی نہیں, میں ارلی مصحف میں جا رہا ہوں, ٹھیک ہے, جتنے بھی مصحف ہیں ارلی کے, وہاں پہ آیتیں ہیں ہی نہیں, آیتوں کی صورت میں نہیں ہے. وہاں پہ لکھا ہوا ہے ان اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. تینوں کی تینوں سینٹنس از لائک اے سنگل سینٹنس. کوئی اس کے اندر آیتوں کے نمبر, سورتوں کے نام, سورتوں کے نمبر اس طریقے سے کچھ نہیں لکھا ہوا. تو یہ جو میتھمیٹیکل میریکل ہے, یہ آپ نکالتے ہیں 1924 کے قرآن کے اندر, جو کہ حفظ جو کہ کائرو میں چھپا, جس میں سورتوں اور آیتوں کے نمبر موڈیفائی کیے گئے. فار ایگزامپل ورش کے قرآن کے اندر سورہ بقرہ کی آیت نمبر 124 کو آیت کو 124 اور 125 دو آیتوں میں ڈیوائیڈ کیا گیا ہے. سورہ بقرہ کی آیت نمبر 58 کو 58 اور 59 میں ڈیوائیڈ کیا گیا ہے. سورہ اسی طرح ملٹیپل ادر سوراز کے اندر حفظ کی بجائے ورش میں زیادہ آیتیں موجود ہیں. تو لہٰذا یہ جو آپ کا سو کالڈ میتھمیٹیکل میریکل ہے, وہ تو صرف حفظ کے ورژن پہ چلتا ہے, باقی قرآن کے ورژن پہ تو چلتا ہی نہیں. تو اس کا جواب یہ کہ کوئی بھی انسان جو بھی بک آپ اسے دے تو وہ اسے اس طرح میتھمیٹیکل آرڈر میں ارینج کر ہی نہیں سکتا. اور یار سب ہو یہ سکتا ہے, صرف کسی الو کے پٹھے کو ضرورت نہیں ہے اپنی قرآن کو کتاب کو میتھمیٹیکلی ڈیوائیڈ کرنے کا. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, نمبرنگ سسٹم کے اوپر آپ کے انڈیا میں سب سے زیادہ کام ہوا ہے, کیونکہ انڈین لوگ, یہ آپ لوگوں نے انڈیا سے لیا اصل میں, یہ قطب پنا آپ نے لیا وہاں سے, کیونکہ قطب پنا ہے قرآن میں آپ ڈال ہی نہیں سکتے. وہاں پہ میتھمیٹیشینز بیٹھے ہوئے تھے انڈیا کے اندر, ان کے جو گروز تھے دے ور میتھمیٹیشینز, سرٹن گروز, ناٹ آل آف دیم, سارے کے سارے نہیں, کچھ خاص گروز ور میتھمیٹیشینز. وہ اپنی کتب کو لکھ ہی رہے تھے آسٹرونومی اور میتھمیٹکس کے حساب سے, جس میں وہ چیزیں اس طریقے سے ڈال رہے تھے. آپ مسلمان جب انڈیا میں پرویش کیے, آپ نے کہا ان کے پاس میتھس ہے, چلو آؤ ہم اپنے قرآن کے اندر بھی کوئی گیم ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں. اور آپ نے 19ویں صدی کے اندر جا کے قرآن کے اندر یہ والی گیمیں ڈالنے کی کوشش کی ہیں. اس سے پہلے کیوں نہیں نکلی؟ مجھے بتائیں 12ویں صدی میں کسی نے میتھمیٹیکل یہ میریکل کی بات کیوں نہیں کی؟ ابن حجر اسقلانی نے کیوں نہیں کی, جو کہ 15ویں صدی کا بندہ ہے؟ ابن کثیر نے کیوں نہیں کی؟ طبری نے کیوں نہیں کی؟ قرطبی نے کیوں نہیں کی؟ آپ کے ارلی تمام کے تمام اسکالر جنہوں نے اتنی بڑی بڑی کتابیں لکھ دی, ان ڈنگروں نے یہ والی کام کیوں نہیں کیے؟ یہ ہندوؤں کے ساتھ رہنے کے بعد ہی اس ٹائپ کی گیمیں کیوں ہوئی؟ ہاں, تو اس کا جواب یہ کہ اس قرآن میں اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو وقت کے ساتھ وہ ساتھ بتائیں, ہمیں وہ رونما بتائیں. ہوگی. یہ تو ہے ہی نہیں, ابھی یہ تو کام خراب ہو گیا نا. یہ تو محمد نے صورتوں کی صورت میں دیا ہی نہیں ہوا, آیتوں کی صورت میں دیا ہی نہیں ہوا. اور جو قرآن جس آرڈر میں اس وقت پڑا ہوا ہے, وہ آرڈر بھی کس نے لکھا کسی کو پتا نہیں ہے. اب آپ کوئی اور بات بتائیں جو کہ میں محمد کے قرآن سے اور محمد کی اسٹیٹمنٹ سے ویریفائی کر سکوں. یہ بات تو آپ ہی ختم ہو گئی. اگلی دیکھو, آپ بات کو سمجھ نہیں رہے. اگر کوئی انسان اس کو سورہ کوثر کے اندر الف کتنے؟ یار آپ بات کو سنے رہے یار سورہ کوثر کے اندر الف 10 ہے نا. وہ ابھی آگے آئے گا نا. میں پوچھ رہا ہوں سورہ کوثر کے اندر الف 10 ہے. میں نے تو پوری ویڈیو اپنے سامنے یار کل نہ کرنا. سورہ کوثر کے اندر 10 کا میرے کل میں الف بھی 10 ہے نا. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ کے ارلی کسی قرآن میں الف لکھا ہی نہیں ہوا. الف آیا ہی بعد میں تھا. کنیکٹیو الف عربک کے اندر تھا ہی نہیں. جب محمد بول رہا تھا اس وقت الف تھا ہی نہیں. ابے کون سے میتھمیٹیکل میریکل کی بات کرتے ہو تم لوگ میرے ساتھ؟ ابے کوئی ایسی بات کو جس کو پتا بھی لگے بھائی. تو 1924 کے قرآن کو پکڑ کے تم میتھمیٹیکل میریکل نکال رہے ہو. ہر صورت میں ڈیفرنٹ نمبر نکالو گے اپنی مرضی کا, تو بھائی وہ تو کچھ بھی کر لے گا, وہ تو کوئی بھی کر لے گا. میں ابھی نرسری رائمز میں نرسری رائمز کی بک صبر کرو. میں نرسری رائمز سنو یار, میں نرسری رائمز کی بک پکڑتا ہوں, ٹھیک ہے, کمپیوٹر میں. اس کے میں الف نظر نہیں آ رہا ہے آپ کو. میں اس کے ڈیٹا جو آپ نے اسکرین پہ ڈال ہے اس پہ وہ یہ دیکھو الف کتنے زیادہ نظر ہے. عجیب بات کہہ رہے ہو یار, جھوٹ بول رہے ہو. اسکرین کے سامنے پڑی ہوئی ہے, یہ مینوسکرپٹ ہے کھولی ہوئی, یہ دیکھو الف ہے نا. ابھی میں آپ کو سمجھاتا ہوں کون سے الف کی بات کر رہا ہوں, کیونکہ آپ کو پتہ نہیں, آپ بیبی ہیں. مجھے تھوڑا ٹائم دے دیں, لیٹ می فنش مائی اسٹیٹمنٹ. میں آپ کو بھی سمجھا آپ نے اسکرین پہ ڈالیے. جی میں نے کہا ہے میں ابھی سمجھاتا ہوں, اگر کل کل بند کریں گے تو بڑی مہربانی آپ کی. میں ابھی نرسری رائمز کی بک کو گوگل اینالیٹکس کے اوپر ڈالتا ہوں, اور میں اسے کہتا ہوں کہ ہر رائم کے اندر
مجھے یہ دکھا دو, کسی کے اندر اے نکال دو, کسی کے اندر ای نکال دو, اس طریقے سے کہ کوئی نہ کوئی میتھمیٹیکل نمبرنگ سسٹم جو ہے نا وہ 5 یا 5 سے زیادہ طریقے سے فٹ ہو جائے. تو آپ ہر نرسری رائم, انگریزی کی ہر نرسری رائم کو میتھمیٹیکلی کوئی نہ کوئی نمبر ہر نرسری رائم کے اندر آپ ویریفائی کرا سکتے ہیں. چلو ٹھیک ہے, نہیں ٹھیک ہے, بس اس پہ بات ہو گئی. اگر اس پہ طرح بات ہو ہوگی. گیا, نہیں اگر اس طرح ہو گیا تو میں آپ کی بات مان جاؤں گا, لیکن کیا میں مطلب اس طرح چیلنج ہو کے گیا؟ ساتھ کہہ سکتا ہوں آپ کو, آپ اسلام چھوڑو میں گے؟ چیلنج کے ساتھ, آپ اسلام چھوڑو گے؟ ابھی میں کرتا ہوں آپ کے سامنے, ہاں باقی سب کچھ چھوڑ دو. بالکل, اگر آپ نے میں آپ کو اگر اس طرح کا میتھمیٹیکل آپ نے ثابت کیا جو میں آپ کو بتانا ابھی ارے چاہ بھائی رہا تھا بتانا چاہتا ہوں کہ میں نے پڑھے ہوئے ہیں کہ سارے, وہ اور ٹوینکل ٹوینکل لٹل کہ اسٹار وہ میں ڈھونڈ لیتے ہیں یار پکڑ کے, کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. چلو اس میں ٹھیک ہے دکھا دو. ابھی ڈھونڈ لیتے ہیں, کوئی مسئلہ یار اس میں کوئی مسئلہ, کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ ہاں نا, دیکھیں تو میں تو بس سمپل بند ہو, اگر آپ ثابت کر دے بات ختم. سمپل بندہ ہوں, آپ سمپل بندے ہوتے تو اور کیا چاہیے تھا, آپ سمپل بندے کے پاس کے بھی نہیں ہیں. اچھا جی, فاضل بریلوی اعلی حضرت جن کو وہابی غیر مقلد مشرک کہتے ہیں, انہوں نے 1000 سے زیادہ کتابیں لکھی ہیں اور سب کا نام انہوں نے عربک میں رکھا ہے. مزے کی بات یہ ہے کہ ان کی کتابوں کا علم الاعداد جب نکالا جائے گا تو جس سن میں انہوں نے کتابیں لکھی ہیں وہ سن سیم آئے گا. یہ ان کا کمال تھا. یار دیکھو یہ اس طرح کی باتیں نہیں ہے نا, ہم سیریس ڈسکشن کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, ریٹورک نہیں چلے گا. دوسری بات یہ کہ فردوسی نے یہ جو قرآن کا آپ جو ترجمہ تاریخ کیا بتا ہے, رہے ہیں نا, سنیں, فردوسی نے جو یہ قرآن کا تاریخ ترجمہ تو کیا ہے, پورے قرآن کا ترجمہ کیا, ایک بھی اس میں نقطہ نہیں آیا. یہ اس کا کمال ہے. ہاں ٹھیک ہے, یہ تو ہے, جینس لوگ ہوتے ہیں نا, لیکن قرآن میں جو میتھمیٹیکل کوڈ ہے نا وہ لیونارڈو دا وینچی بھی کے نہیں بنا سکتا. ٹھیک ہے, دیکھتے ہیں. ماشاء اللہ. اور یہ جو باتیں ہیں نا, باتیں نہیں کرو, بس اسکرین پہ ڈائریکٹ ہی دکھا دو. دکھا رہا ہوں یار, صبر کر. ہاں صبر ہی کر رہے ہو یار, غصہ کیوں میں ہوتے ابھی بنانے لگا ہوں فرسٹ میریکل, تو پھر کام تو ٹائم تو لگے گا نا, مجھے کیلکولیٹ نہیں کرنا سارا کچھ. ابھی بنانے لگا ہوں تیرے ٹھیک ہے سامنے. کرو, ٹھیک ہے. ہاں سائلنسر بھائی, چیٹ جی پی ٹی, سائلنسر یار چیٹ جی سائلنسر. پی ٹی سے لے لو, میں آپ کو ہنٹ دے رہا ہوں, چیٹ جی پی ٹی بھی ساتھ میں یار کر صبر دو. کرو, چیٹ جی پی ٹی کی ضرورت نہیں ہے, یہ تو اتنی بیسک چیز ہے, میں ابھی بنا لوں گا. رکو یار, آیتیں بننے والی اترنے والی ہیں. سائلنسر بنا رہا ہوں, ابھی بنا رہا ہوں. تب سے ساحل بھائی کچھ سپر چیٹس نہ لے لیے جائیں ہم لوگ. آپ لے لیں, میں اتنی دیر میں ذرا میریکل بنا لوں. ہاں, میں موبائل سے ہوں. ساحل بھائی آپ یہاں پہ موجود ہیں؟ ٹھیک ہے. راج کمار بھائی, اچھا لگتا ہے ساحل بھائی مصروف ہیں. راج کمار بھائی آیا, واٹ از دا میننگ اور زر خرید باندھی. اچھا, زر خرید باندھی, پیسے کا ذریعہ جس کو خریدا جائے اس کو کہتے ہیں زر خرید باندھی, سلیبس کو کہتے ہیں. ارے انگلش والا آ رہا ہے, میرے کو پرابلم ہو جائے گی بھائی, میری انگلش بہت کمزور ہے, بالکل قرآن کی طرح. جی ڈی آر جی آئی ہیں ہمیشہ کی طرح $79.99 کے ساتھ, آسٹریلین. تھینک یو جی ڈی آر جی, بہت بہت شکریہ. شریش ایم بھائی آئے ہیں $19.99 کے ساتھ, شکریہ محترم, سلامت رہیں. کافی نمبر 1 بھائی آئے, کہہ رہے ہیں مومن جو اپنی چچیری بہنوں سے شادی کر لیتے ہیں پر وہ پھر بھی ان کی بیوی نہیں, ان کی بہن ہی رہیں گی. یہ بولنا چاہتا ہے ایڈم بھائی. بالکل, یہ بالکل صحیح بات آپ نے کہی, بالکل صحیح بات کہی, قرآن کے ذریعہ. لو جی, میں آپ کو چلے کچھ آیت میریکل بن گئی. دکھاتا ہوں. ٹوینکل ٹوینکل کی میریکل دکھاتا ہوں, یہ اللہ کی طرف سے, دیکھیں کتنی زبردست کتاب ہے یہ. دیکھیں جی سب لوگ دیکھیے گا. ٹوینکل ٹوینکل لٹل اسٹار, ہاؤ آئی ونڈر وٹ یو آر, اپ ابو دا ورلڈ سو ہائی لائک اے ڈائمنڈ ان دا اسکائی. ٹھیک ہے, یہ جو ٹوینکل ٹوینکل کی نظم ہے یہ اصل میں 4 سٹینزا کے اوپر ڈیوائیڈڈ ہے. ہر سٹینزا میں 3 ورسز ہیں, ہر سٹینزا میں. اب دیکھیے کیا میریکل ہے اس کا کہ لفظ ٹوینکل ٹوینکل ہر سٹینزا میں صرف 2 بار ہی آیا. یہ اللہ کا میریکل ہے. لفظ ٹوینکل ٹوینکل ہر سٹینزا کے اندر صرف 2 بار ہی آیا, 3 بار نہیں آیا کسی میں. یہ اللہ کا میریکل تو ہے. 4 بار آنا اور چاہیے میں تھا نا. آپ کو ایک اور بات بتاتا ہوں کہ جتنی دفعہ سکائی آیا ہے, کیونکہ سکائی ہمیشہ ہائی ہوتا ہے, اتنی ہی دفعہ لفظ ہائی آیا. ہائی بھی 2 دفعہ آیا ہے اور آئے ہائے سکائی بھی ہائے 2 ہائے دفعہ ہائے آیا ہے, آئے ہائے کیونکہ ہائے ہائے ہائے. سکائی
हाई होता है, इसलिए हाय, हाय, सकाई भी 2 दफा है स्टार और क्यों चाह रहा हाई है? भी हाय, 2 दफा है और ट्विंकल ट्विंकल भी 2-2 दफा ही है। हाय, हाय, माशाअल्लाह, हाय, सुभान आयत आ गई, आयत उतर गई, आयत उतर गई, ईमान लाता हूँ। सुभान मैं अल्लाह, ट्विंकल सुभान ट्विंकल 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 लिखने वाले पे मैं ईमान लाता हूँ, वाकई में करिश्मा है। नहीं साहिल, करिश्मा साहिल, है। सब्र करें भाई, अभी मेरा खत्म, अभी तो मैं शुरू हुआ हूं भाई। हेलो भाई, आपको मैथमेटिकल मिरेकल्स दिखा रहा हूं ट्विंकल ट्विंकल के तो अंदर। पूरा गलत बताया ना, पूरा भाई गलत बताया। हेलो, मेरा है तरीका, मैंने किस तरीके से बताया, सब्र करो। जो मैं बोल रहा हूं, अगर गलत नहीं, बोल रहा हूं नहीं। उसका बोलना। ट्विंकल ट्विंकल हर स्टेंजा में 2 बार आया है, नंबर 1। उसके बाद जितनी बार हाई आया है उतनी ही बार सकाई आया है। हाय, हाय, माशाल्लाह। और माशाअल्लाह। चूंकि सितारे सकाई में होते हैं उतनी ही बार सटार आया है। हाय, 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 हाय। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। ट्विंकल ट्विंकल जो है उसका सितारा, चूंकि सितारा ट्विंकल करता है और वो हाई होता है और सकाई पे होता है, हर स्टांजा के अंदर आपको सटार मिलेगा क्योंकि वो हाई है और अबव है। और सटार जो होता है वो ट्विंकल करता है। क्या आपको नहीं पता था? मैं आपको एक और बात बताता हूं, हर बंदा दुनिया में एक सितारे की मानिंद है। साजिद भाई, हर बंदा इस दुनिया में एक सितारे सितारे की की मानिंद है। मानिंद है, इस बिल्कुल। वजह से जो लफ्ज आई है वो उतनी ही बार आया है जितनी बार सटार आया है। हाय, हाय, क्या हाय, हाय, बात है। अशहदु अन ला इलाहा, किसी पता नहीं भूल गया। वाह वाह वाह, क्या बात है यार, मैं तो इसको तिलावत कर दूंगा। और सुने ट्विंकल सुने सुने ट्विंकल लिटिल स्टार हाउ आई वंडर व्हाट यू आर अप अबाउट द वर्ल्ड द मैं एक बात हाई कह सकता हूँ लाइक अभी, अ डायमंड इन द स्काई वल्लाह आमीन। और जितनी दफा सटार आया है उतनी ही दफा ट्विंकल ट्विंकल चल रहा है आई के साथ मिलके। हर स्टांजा के अंदर ट्विंकल ट्विंकल और हर स्टांजा के अंदर आई और हर स्टांजा के अंदर स्टार और हर यार स्टांजा के अंदर हाई और हर स्टांजा के अंदर सुभान अल्लाह, कितनी जबरदस्त ट्विंकल ट्विंकल आयत भेज दी अल्लाह ने। हाँ भाई, यार आप सीरियस बात नहीं करते ना, ये क्या बात हुई? यहाँ किसी ओके। की मैयत पड़ी है अभी कि सीरियस बात करें? अभी देखो ना, जब लोग अच्छा, इसमें डिस्कशन और एक करते हैं है। तो जी डिस्कशन जी साहिल भाई, जी में आप भी बात बता रहे होती है ना, इस तरह तो नहीं इसमें होता। एक साहिल, मिरेकल नहीं मेरे को नहीं भी नहीं मिल गया साहिल है। सबर, एक आप भी मेरे यार करते रुको, हैं, बताते हैं। मिरेकल तो बोल दो। अच्छा, जी जी, बोले इसमें बोले। देखो हाई जो है वो ऊंचाई के मानिंद पे आते हैं, ऊपर के। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हाई अप देखो, हाई 2 अप बार है, अप भी अप ऊपर के मानने पे आते हैं, अप तो अप भी 2 बार। माशाअल्लाह, क्योंकि हाई और अप सिनोनिम है तो अप भी 2 बार है और हाय हाई भी हाय 2 हाय बार हाय, है। सुभान वाह वाह वाह। अल्लाह। मैं भी कुछ खोज रहा हूँ, तब सीना। तक आप लोग बात और करते साहिल रहे। भाई, मैं आपको एक और बात बताऊं, एक और बात हाँ, बताऊं, टोटल आयतें 12 हैं, वो भी 2 का मल्टीपल क्या बात, क्या है। बात, क्या बात, क्या बात, क्या बात, 2 का क्या बात। मल्टीपल है, 2 टाइम अप, 2 टाइम हाई। और वो, और स्टार जो है 2 का मल्टीप्लाई बाय 2, 2 2s आर 4। और जनाब आप ये देखें, ट्विंकल ट्विंकल कितने बार आया? 8 बार, 8 बार आया ट्विंकल ट्विंकल। 2 2 4 2 6 2 8। ये भी 8 में 2 से अगर आप डिवाइड हो 2 रहा। हाई जमा कर दे क्या बना? 10। और इसमें 2 अप जमा कर दे क्या बना? 12। 12। सुभान अल्लाह, टोटल आयतें भी उतनी है जितना अप हाई पे ट्विंकल ट्विंकल कर रहा होता है एक सुभान अल्लाह। स्टार। एक छोटा सा मिरेकल मैंने भी ढूंढा है, इसमें 12 लाइन है और फुल स्टॉप भी 12 है, छोटी छोटी बिंदी लास्ट में। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। आज पूरे मिरेकल की माँ बहन एक कर दी एडम ने। यार साहिल, इस तरह की स्टूपिडिटीज कोई भी बना सकता है यार, कोई लेवल होना चाहिए यार। देखो अभी आप तीनों ने बातें की है, साहिल ने भी की, एडम ने भी की, भाई, देखो मैं दूसरा आपको बंद है। सिंपल सी बात बता रहा हूँ, अभी ये मैं एक बात, सार्कास्टिक, मैं आपको बताता हूँ सार्केज्म क्यों किया आपके साथ। देखें इसका नहीं नहीं ठीक है ठीक है, सुन सार्केज्म लीजिए, का कोई वो नहीं है रीजन सुन लें भाई, रीजन सुन यार, लें। मैं सुन चुका हूँ ना, मुझे पता है यार क्यों करते हैं नहीं सार्केज्म। सुना आपने रीजन, कि आप सुन यार लेंगे तो आपको सटायर पता लग जाएगा। सार्केज्म ठीक है। मॉरल ऑफ द स्टोरी सुन लें प्लीज, फिर आप बोलिएगा। देखें, अच्छा, अगर आपने कोई मिरेकल दिखाना है, इट शुड बी कंसिडर्ड अ मिरेकल, ठीक है। इट शुड नॉट बी कंसिडर्ड समथिंग जो कि इतनी फुलिश हो कि आप उसको किसी भी तरीके से डिस्प्रूव कर सकें, नंबर 1। नंबर 2, अगर आप कोई मिरेकल दिखाते हैं,
ٹھیک ہے, تو وہ جس لفظ پہ آپ میریکل دکھا رہے ہیں وہ والا لفظ اور باقی کے چند ایک اور لفظ اسی میریکل پہ ایکویلنٹ بیٹھے, ایکویلنس پہ بیٹھے. فار ایگزامپل اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ لیٹس سے میں ایک ایگزامپل دینے لگا, قرآن کے اندر لفظ تم یو 500 بار آیا, ٹھیک ہے, اب ہم 500 کو دیکھیں گے اور ہر لفظ کو 500 کے اوپر ہی رکھیں گے. یا اگر آپ سورہ کوثر میں کوئی 10 کا میریکل لا رہے ہیں تو میں سورہ کوثر کے علاوہ سورہ اخلاص میں وہی چیز 10 کے اوپر ہی دیکھوں گا, 12 کے اوپر نہیں, 20 کے اوپر نہیں, 10 کے اوپر ہی. پھر کوئی آپ کچھ حجت لا سکتے ہیں. یہ نہیں ہے سورہ کوثر دیکھ لو, اس میں فلانی چیز 10 دفعہ ہے, اس میں فلانی چیز 4 دفعہ ہے, اس میں ٹمکانا 5 دفعہ ہے, اس میں فلانا 10 دفعہ ہے. That doesn't make it a miracle. یہ تو ہے کہ بیٹھ کے جس طرح میں نے بھی ٹوینکل ٹوینکل پہ حجتیں بتا دی ہیں 4-5, کوئی بھی بنا لیتا. Anyone can do this shit. غلط ہے نا کیونکہ اگر 10 کا میریکل دکھا رہے ہو تو پھر سورہ کوثر میں آیتیں بھی کم از کم 10 ہونی چاہیے, 3 نہیں. 3 کا 10 سے کوئی تعلق نہیں ہے. دیکھو نا, اگر آپ سن نہیں رہے ہیں بات کو, سر سن رہا ہوں, میں نے حجت تمام کر دی. اگر ابھی بھی آپ کو کچھ بولنا تو بولیں, لیکن آپ کی حجت تمام ہو چکی ہے. اچھا ٹھیک ہے, یہ سورہ کوثر کی ہر آیات کو آپ دیکھ لیں تو فرسٹ ورس میڈ بائی یوزنگ 10 ڈفرنٹ لیٹرز, ٹھیک ہے. سبحان اللہ. تو اگر آپ تینوں آیات کو دیکھ لیں تو تینوں آیات میں 10 ڈفرنٹ ورڈز یوز ہوئے ہیں. بھائی میں یہی آپ کو بتا یہ رہا ہوں. دیکھو, یہ میں اوے دیکھو کہ کچھ لگتے ذرا سن لو, لیٹر بائی لیٹر آپ کو میں بات بتا رہا ہوں, لیٹر بائی لیٹر آپ کو بات بتا رہا ہوں. یار بھائی بات سنیں, ایک تو آپ کہہ رہے ہیں کہ لیٹر 10 یوز ہوئے ہیں ہر آیت میں. آئیے چلیں یہ بھی کاؤنٹ کرتے ہیں. میں یقین مان سکتا ہوں کہ یہ ایسا نہیں ہوا ہوگا. لیٹس جسٹ سی دیٹ. مجھے 100% ستیہ ہے. کیوں؟ فصلی ربی کا ونہر. ایک سیکنڈ یار, لنک نہیں دو, ابھی پڑھتے ہیں. فا 1 زواد 2, ٹھیک ہے, یار میں نے کہا سواد لام 3, لام 4, را 5, با 6, کاف 7, واو 8, الف 9, نون 10, ہا 11, را 12. یہ تو 10 سے 2 زیادہ ہو گیا. اب کیا کریں؟ میں کہہ رہا ہوں کہ 10 ڈفرنٹ لیٹرز. بھائی ابھی تو میں نے وہ آپ کا 10 سے اوپر چلا گیا, 12 ہو گیا. تو آپ نے اگلی آیت میں چلتے ہیں, اگلی آیت میں چلتے ہیں. انا الف نون 2 سین 3 4 5 6 7 8 9 اچھا, ایک ورڈ کو 2 دفعہ کاؤنٹ نہیں کرے, یہ بھی 15. ایڈم یہ بھی کنڈیشن ہے کہ ایک ورڈ کو 2 دفعہ کاؤنٹ نہ کرے. ایک ورڈ کو اچھا یونیک ورڈ پکڑ رہے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ نہیں رہے نا, ماشاءاللہ. بھائی اچھا کیسے میں وہی بتا رہا ہوں, میں وہی بتا رہا ہوں بھائی. جی ایڈم بھائی سے پوچھ لیتے کیسے کاؤنٹ کر رہا ہے. ہاں بھائی کیسے کاؤنٹ کر رہے ہو؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر ہم جو ریپیٹڈ لیٹرز ہیں وہ نہیں, اس کو کتنا کاؤنٹ کرنا ہے؟ ایک مطلب اگر ایک لیٹر آیا ہے تو اس کو ایک ہی دفعہ کاؤنٹ کریں گے. اور یہ والا رول نہیں, ایک منٹ کیوں؟ اس وجہ سے کیونکہ یہ والا رول اسی سورہ میں چل رہا ہے. تو کیا مطلب اس سورہ میں چل رہا ہے؟ کس نے نکال کے دی ہے؟ کیوں لیکن یار ایک بات بتاؤ, ایک منٹ میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں آپ کو. ایک بات بتاؤ, آپ نے صبح میں ایک ٹافی کھائی, ٹھیک ہے, دوپہر میں ایک ٹافی کھائی, شام میں ایک ٹافی کھائی, ٹھیک ہے, اور رات میں ایک ٹافی کھائی. اب کوئی بول رہا ہے کہ اس کو کاؤنٹ کرو کتنے ٹافی کھائی. اچھا, چاروں ٹافی آپ نے ایکلیئر کھائی ہے. اب آپ بولو گے کہ وہ چاروں کو ایک ہی کاؤنٹ کرو. میں نے ایک ہی ٹافی کھائی ہے, ہم ایک ہی کنسیڈر کریں گے کیونکہ ٹافی جو ہے وہ ایک ہی کمپنی کی ایکلیئر. نہیں اس طرح نہیں میں بول رہا ہوں, ویسے ہی بول رہے ہو تم. 4 بار الف اگر آیا تو اس کو تم ایک ہی بار کنسیڈر کرو. بھائی تو میں اس کو اسی طریقے سے کہہ رہا ہوں کہ اگر اس کو میں پہلی آیت میں بھی یوز کر رہا ہوں, دوسری آیت میں بھی اس طرح کر رہا ہوں, تیسری آیت میں بھی اس طرح کر رہا ہوں, بھائی تینوں میں اس طرح کر رہا ہوں. یار بھائی ایس کیو ایل تو نہیں پڑھے ہو یار؟ ساحل بھائی ایک اور امپورٹنٹ بات ہے یہاں پہ. اس کا مطلب ہے کہ یہ سیم رول میں ہر جگہ پہ چلا سکتا ہوں. کیا میں سورہ اخلاص میں چلا سکتا ہوں؟ اگر تو یہ میں سورہ, جیسا کہ میں نے کہا تھا, پھر میں رول اگر سورہ اخلاص میں بھی چلا سکتا ہوں تو میں تمہاری بات مان لوں گا.
मैं सूरह इखलास को देखूंगा, उसके हार्ड नहीं वर्ड को देखूंगा की खोल बात करूंगा। नहीं है, हर सूरा के अंदर आप डिफरेंट रूल नहीं ना बना सकते। फिर तो यही तो कह रहा हूं, किसी भी सूरा में आप कोई सा भी रूल किसी भी तरीके से रख ले, डज नॉट मैटर। अगर मेरा सेम रूल सूरह इखलास में भी चलता है तो मैं आपकी बात मानता हूँ, वाह जी वाह, मैथमेटिकल मिरेकल है। एक मिनट, आप इसी तरह मेरे ही हिसाब से ट्विंकल ट्विंकल में निकाल ले, चलो ठीक है, मैं भाई फिर भी मान ट्विंकल लूंगा। ट्विंकल सूरह इखलास की तरह लिखी गई है, उसके ऊपर ये 10 वाला मिरेकल नहीं है, सिंपल। तो उसमें ये कौन तो सा भाई वाला स्टुपिडिटी मिरेकल है ना कि नहीं, आप तो उसमें कौन देखो, सा वाला है? आप अपनी मर्जी का रूल भी रखो। तो आप भी रख लो ना अपनी मर्जी का रूल, और हाँ तो आप मैंने उसमें रख दिया ना, मैंने कंफ्यूज बता दिया साबित। अपनी मर्जी का रूल, मैंने अपनी अगर मर्जी का रूल आपके बता दिया ट्विंकल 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 में। ट्विंकल देखो, अगर ट्विंकल ट्विंकल के हर स्टेंजा में यार उससे कोई एक ही मिरेकल नहीं तादाद के बनता, ये वर्ड हो, स्टुपिडिटी है। ये जो आयत मैंने आपको दिखा दी, मैंने कहा कि जो जो लेटर्स उसमें यूज हुए हैं वो तीनों आयतों में 10-10 यूज हुए हैं। लेटर रिपीट नहीं सर करना, जी ये तीनों कोई आयतों में मिरेकल देखो। नहीं है ना, यही तो बोल रहा हूँ, दिस इज स्टुपिडिटी। तो अगर ये इसके सूरह, अलावा यार भी देखो, है। हर सूरत में अपनी मर्जी का रूल नहीं ना निकाल सकते। अरे भाई ये तो कोई भी बात है कि तो, और वो भी आपने निकाला कि यूनिक वर्ड, भाई यूनिक वर्ड है ही कितने। और दूसरी बात ये है कि दिस इज 10 स्टुपिडिटी, एनीवन कैन डू दिस काइंड ऑफ 10 स्टिलनेस। नो कुछ नो और 10 करो ना, किसी और तो सूरत में आप कर दो ना, तो आप कर दो, ट्विंकल ट्विंकल में कर दो, ठीक है, मैं मान जाऊंगा। कर दो यार। देखो ट्विंकल ट्विंकल में मैंने इतने रूल्स दिखाए ना, मजेदार नहीं थे? नहीं तो वो एक पे लागू हो रहे, दूसरे को वो कर रहे वायलेट, क्या मेरे को लागू ये हो नहीं रहे हैं? कर कोई रहे लागू नहीं वायलेट। हो रहे, मेरे रूल्स है मेरी मर्जी के। आप मेरे वाले रूल पे सूर्य कोसर दिखा दें, जिस वाले रूल पे मैंने ट्विंकल ट्विंकल दिखाया, फिर भाई मेरे रूल है ना। तो यार आपके रूल है, कंसिस्टेंसी होनी चाहिए ना, हाँ मेरे उसमें तो है कंसिस्टेंसी में मेरे कंसिस्टेंसी। रूल जो एग्जैक्टली जो आपका रूल है वो कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, सेम रूल सूर्य क्लास पे दिखाओ। तो सूर्य इखलास में अब मैं कोई और दिखाऊंगा, फिर उस दोनों को कंबाइन अरे करके वाह, नहीं उस पे मैं क्या मतलब है? कंसिस्टेंसी शो करूंगा। कमाल हो गई। क्राइटेरिया चेंज होते जाएगा इनका। देखो कुरान में मुख्तलिफ कोड्स यूज हुए, वो मुख्तलिफ फंक्शंस के लिए यूज हुए हैं। यहाँ पे क्या मैं फंक्शन 10 था का इधर? इसलिए 10 का बता रहा 10 का हूँ। फंक्शन बताएं क्या था? हाँ 10 का फंक्शन ये है कि 10 अगर का ये फंक्शन का सूरत, फायदा क्या था यहाँ पे? हाँ इसका फायदा ये है कि ये सूरा थोड़ी भी इधर उधर होती तो फिर इस पे अरे कुरान 10 का का फायदा मैथमेटिकल क्या है? स्ट्रक्चर खत्म हो जाता। 10 का फायदा क्या है? तो वही कह रहा हूँ ना कि ये उस ग्रैंड स्कीम में फिट पड़ती है, कुरान का जो कोड है उसमें ये फिट पड़ती है। अरे 10 का फायदा क्या है? आपने यार आप कभी मैथ्स क्लास में गए हो क्या? नहीं, ये ग्रैंड मैं कह स्कीम रहा जो हूँ होती 10 है का उसमें फिट फायदा क्या पड़ती है है। यहाँ पे भाई? यार इक्वेशन के दोनों साइड पे हम अरे मैं एक ही तरह का इक्वेशन नंबर है ही लेते नहीं ना, हैं, तो 10 का फायदा क्या है वो बता दो पहले। फायदा ये है कि ये पूरे कुरान में बैलेंस हो जाता है ना। पूरे कुरान की बात ही नहीं कर रहे तुम। पूरे कुरान में बैलेंस हो जाता भाई, x इक्वल टू वाई हो जाता है। दोस्तों आशा करता हूं आज की डिबेट आपको पसंद आई होगी। अगर आपको सचमुच डिबेट पसंद आई है तो कमेंट में फीलिंग अपनी लिख दीजिए। और एक्स मुस्लिम एक्टिविज्म के लिए हमारा समर्पण आकर्षक है तो ज्वाइन बटन दबाकर हमारे चैनल का मेंबरशिप ले लीजिए, हमें और ज्यादा सपोर्ट मिलेगा। और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ना छोड़े, साथ में वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट भी किया करें ताकि आपके लिए अच्छी अच्छी डिबेट हमेशा लाता रहूं। तो फ्रेंड्स आज की डिबेट को यहीं पर एंड करते हैं, फिर से हाजिर होऊंगा आपके बीच एक और नई डिबेट लेकर। अपना और अपनों का ढेर सारा ख्याल रखिए। इंसानियत जिंदाबाद, वंदे मातरम।